देखिए, सुप्रीम कोर्ट का एक काम है, हुकूमत का एक काम है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हकीर इदारा नहीं है, ना मातहत इदारा है आपके, ना सुप्रीम कोर्ट के। ये कोई बात ही नहीं कर रहा है। हमारा आइन जो पाकिस्तान जिन्होंने बनाया है उसमें 12 हिस्से हैं, उसमें एक हिस्सा इलेक्शंस के मुतालिक है जो वो 2 चैप्टर्स पे मुश्तमिल है। ये सारी जिम्मेदारी, ये सारा काम करना इलेक्शन कमीशन का है। अब इलेक्शन कमीशन कभी एक चीज करे, कभी दूसरी चीज करे, ये तो दिखाना होगा कि इसने ये गैर आईनी चीज है कि बनाई है, ये गलत है। नो, मैं तो ये पहले तो सर मैंने कोई लिस्ट अभी बनाई नहीं है, मैं तो सिर्फ आपको ये दिखा रहा हूँ कि फॉर द पर्पस ऑफ अचीविंग द ऑब्जेक्टिव ऑफ क्लॉज 6 जी आपको इंडिपेंडेंट्स को एक्सक्लूड करना ही पड़ता। आप सबमिशंस दे सकते हैं, आप लिस्टें, आप वो चीज नहीं कर सकते नहीं, जो कि मैं तो 2024 का जो एक्चुअल हुआ है मैंने वो दिखाया आपको, ECP ने किया है वो मैं रिकॉर्ड आपके सामने। नहीं, आप उनसे बनवा तो सकते हैं ना, ECP के अमेरिका में तो नहीं बैठा, नहीं, वो यहाँ बैठे हुए किधर इलेक्शन इधर ही है ना, बनवा लें वो that record is historical. You will give us the record of 2018 and the peri-materia provisions of 94 and 92 in the previous 2018 का हमें दे दें, जो पुराना 18 का भी दूंगा सर, and then the peri-materia provisions of देखिए, आसान कर लेना, सिकंदर साहब इधर बैठे हैं, यही चीज आप इनसे बनवा लें। आ जाएगी सर, हम बनवा लें। आ जाएगी। आपको कोई इतराज है तो नहीं? ये चीज़ जब आप उनको ये just to have clarity for myself, suppose Islamabad Capital Territory, which has 3 seats, returns 3 independents, right? And let's suppose those 3 independents join within the 3-day period, join political party X. Then for purposes of notwithstanding that ostensibly in terms of the proviso they have joined political party X, when you are calculating the ratios for the reserved seats, actually these 3 candidates would not count. Yeah. Yes. And I just want वो जो आपने क्वेश्चन भी किया था, I want clarity on जी जी, वो that is ऐसी what it is. बिल्कुल ऐसी, बिल्कुल ऐसी। If I now move on, no sir, अभी तो मेरे ख्याल में अगर आप I need to 96 अगर पढ़ लें, आर्टिकल 59 उसमें जरा क्लियर हो जाएगा। आर्टिकल 59 इज अबाउट सेनेट इलेक्शन जी, उसमें मेंबर्स ऑफ द असेंबली का जिक्र है जी, उसमें ये नहीं लिखा है कि मेंबर्स ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी सिक्योर्ड जनरल सीट। आप जरा पढ़ ले, दोनों में आपको डिफरेंस नजर आएगा जी। Which clause? 59 is referring to 59. Which clause? Attorney General sir, may I request, speaking for myself, may I request that since you don't have it with you, and 2018, you know, and maybe tomorrow you can bring it and maybe, you know, because this is now we are just stuck here, and you walk us through 2018 and you match it with the paragraph and with the rules, and you tell us, look, this confirms my understanding of the rules, this is how it's applied. So we'll have an undisputed historical record before us, and then if we have questions, because here I think we just seem to be, we can do 2 things. I'll bring the 2018 and पहले हमें कर दें कल एक विदाउट और एक उसके दोनों मॉडल। I'll bring नए वाले का भी ले आइए ना, जो अभी लेटेस्ट। I'll bring जी बिल्कुल ठीक। I'll bring 2018 क्योंकि आपकी सारी सबमिशंस आर लिंक्ड टू दिस जी, तो आप कल फिर मेरे ख्याल में कल इसको कर this particular एक submission is linked एक्सक्लूडिंग with this. विदाउट एक्सक्लूडिंग। हाँ, 59 I'll just spark you with one आप कितना वक्त और लेंगे? आप कितना वक्त लेंगे? सर मेरा ख्याल है गोइंग बाय दिस पेस आई थिंक आई माइट टेक अनदर आवर। अच्छा, एक चीज जो मुझे बड़ी जिसकी तशवीश है और मुझे किसी ने भी जिक्र नहीं किया है अभी तक, और मुझे उम्मीद थी आप करते, मगर अभी तक शायद पहुंचा नहीं हूं, बट शायद आप करें, शायद ना करें। देखिए, सुप्रीम कोर्ट का एक काम है, हुकूमत का एक काम है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हकीर इदारा नहीं है, ना मातहत इदारा है आपके, ना सुप्रीम कोर्ट के। ये कोई बात ही नहीं कर रहा है। हमारा आइन जो पाकिस्तान जिन्होंने बनाया है उसमें 12 हिस्से हैं, उसमें एक हिस्सा इलेक्शंस के मुतालिक है जो वो 2 चैप्टर्स पे मुश्तमिल है। ये सारी जिम्मेदारी, ये सारा काम करना इलेक्शन कमीशन का है। अब इलेक्शन कमीशन कभी एक चीज करे, कभी दूसरी चीज करे, ये तो दिखाना होगा कि इसने ये गैर आईनी चीज की है, तब मैं अपने इख्तियार इस्तेमाल करूंगा उसके खिलाफ।
میں سمجھتا ہوں الیکشن ایسے ہونا چاہیے. الیکشن کمیشن کو کہیے آپ کا کام نہیں ہے, آپ اپنا کام کریں, ہمیں اپنا کام کرنے دیجیے. اگر آپ سمجھتے ہیں ہم نے کوئی غیر آئینی چیز کی ہے, غیر قانونی چیز کی ہے, آپ بالکل مداخلت کریں. اگر یہ جو ہم گریٹر پرنسپلز کی جو بات کرنے لگے ہیں تو سب سے اہم پرنسپل تو یہ ہر شخص کو اپنا یا ہر ادارے کو اپنا کام کرنا چاہیے. اب انہوں نے, یہ ان کا کام ہے, یہ کسی کو اس پہ اسٹریس نہیں کر رہا ہے کہ یہ ان کا کام ہے. لیکن ہم اتنی باریکیوں میں ہم چلے جاتے ہیں, جیسے میں پہلے ریکارڈ بن گئے الیکشن کمیشن کے. الیکشن کمیشن ایک خود مختار ادارہ ہے, آئینی ادارہ ہے, اور اس کی اہمیت سمجھتے ہی نہیں کوئی اس ادارے کی. اگر الیکشن میں لوور لیول پہ دھاندلی ہوئی, جب تک ہمارے پاس کوئی طریقے سے کیس نہیں آئے گا, ہم ان کے بیٹھ کر کے نظر ثانی نہیں کرنے لگیں. تو ہر الیکشن پاکستان میں یہی ہوتا ہے, ہر کوئی اس کو جو بھی الیکشن ہوتا ہے وہ آج تک کسی نے نہیں کہا یہ بڑا صحیح الیکشن ہوا ہے. وہ جب جو جیتنے والا وہ سمجھتا ہے صحیح ہے, جو ہارنے والا کہتا ہے جی بالکل غلط ہے. تو کیونکہ ہم اداروں کی تو قدر ہی نہیں کرتے ہیں, بس ہم اور کون اپوائنٹ کرتا ہے ان کو. ان کا تو چلیں ججز کا تو آپ کہہ سکتے ہیں جوڈیشل کمیشن کا کام ہے. یہ تو دونوں سیاسی پارٹی جو ایک اپوزیشن میں ہوتا ہے, گورنمنٹ میں ہوتا ہے, وہ بیٹھ کے کرتے ہیں, ان کو چنتے ہیں. تو یہ ذرا اگر ہم اتنی وہ دیکھ رہے ہیں نا ہولسٹک چیز, تو پھر یہ بھی دیکھیے کہ الیکشن کمیشن کیا چیز ہے. ہم بے شک میرا ہو سکتا ہے میں بہت ساری چیزوں میں اس سے اختلاف کروں, مگر میں اسی وقت انٹرفیئر کروں گا جب میں سمجھوں گا کہ اب وہ آئین یا قانون سے ہٹ چکے ہیں. بس یہ اس کو اگر آپ ذرا, کوئی کسی نے مجھ سے یہ بات آج تک اس کیس میں تو نہیں کی ہے, اور نہ الیکشن کمیشن میں ہر چیز ہم آ جاتی ہے پٹیشن سپریم کورٹ میں, بھائی الیکشن کمیشن نے غیر آئینی کی ہے, بالکل ہم اس کو اڑا دیں گے. تو یہ ذرا آپ نظر, اگر اس پہ بھی اگر آپ کمنٹ کرنا چاہیں یا نہیں, ابھی نہ کریں, اگر کیونکہ یہ جو آپ ہمیں کیلکولیشن دیں گے, دس ول بی دا کیلکولیشن آف کمنگ فرام دا گورنمنٹ. This is not from the government's 27 ہے sir. آپ نہیں, how can you substitute the پارٹی کو دینا چاہیے. You see, it has to be the Election Commission of Pakistan. نہیں وہ ہونا چاہیے. میں تو 27A میں ہوں نا, تو میں تو دوبارہ آپ پوچھ لیجیے گا. نہیں پوچھنا نہیں, آپ بنا ہی نہیں سکتے, یہ آپ کا کام نہیں. یہ جو آپ جو یہ ہمارے لیے جایا صاحب میری بات کو آگے لے کے چل رہے ہیں, آپ نہیں کر سکتے. نہیں سر, نہیں. کل الیکشن کمیشن بولے گا جی ان نے لسٹ بنائی ہے, یہ غلط ہے. میں تو پہلے تو سر میں نے کوئی لسٹ ابھی بنائی نہیں ہے, میں تو صرف آپ کو یہ دکھا رہا ہوں کہ فار دا پرپز آف اچیونگ دی آبجیکٹو آف کلاز 6 جی آپ کو انڈیپینڈنس کو ایکسکلوڈ کرنا ہی پڑتا. آپ سبمیشنز دے سکتے ہیں, آپ لسٹیں, آپ وہ چیز نہیں کر سکتے جو کہ میں تو 2024 کا جو ایکچوئل ہوا ہے میں نے وہ دکھایا, ہم ای سی پی نے کیا ہے, وہ میں ریکارڈ آپ کے سامنے. نہیں آپ ان سے بنوا تو سکتے ہیں, ای سی پی امریکہ میں تو نہیں بیٹھا, نہیں وہ یہاں بیٹھے ہوئے کتنے الیکشن ادھر ہی ہے نا, بنوا لیں اسے. That record is historical. You will give us the record of 2018 and the peri-materia provisions of 94 and 92 in the previous 2018 کا ہمیں دے دیں, جو پرانا 18 کا بھی دوں گا سر, and then the peri-materia provisions of دیکھیں آسان کر لیں نا, سکندر صاحب ادھر بیٹھے ہیں, یہی چیز آپ ان سے بنوا لیں. آ جائے گی سر, بنوا لیں. آپ کو کوئی اعتراض ہے؟ جب آپ ان کو